अस्सलाम वालेकुम। फारसी की क्लास में आज हम पढ़ेंगे दर्स और हमारे दर्स का नाम है दीदगाहे अबू अली सीना दरबारी कूदकान, यानी अबू अली सीना का नजरिया बच्चों के बारे में। तो क्लास को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबू अली सीना दानिशमंद व फैलसूफ बुजुर्ग इस्लामी दर हुदूदन 1000 साल कबल नजरियई रा पीरामून तरबियत कूदकान बयान करद के मोरद तवज्जुह दीगरान करार गिरफ्त। अबू अली सीना ने 1 साल पहले बच्चों की तरबियत पर एक नजरिया बयान किया था कि जो दूसरों की तवज्जो का बाइस बना। अबू अली सीना गुफ्ते است در تربیت کودکان 5 اصل اہمیت اساسی دارد۔ अबू अली सीना ने कहा है कि बच्चों की तरबियत में 5 चीजें बुनियादी अहमियत रखती हैं। सबसे पहली चीज ईमान, अखलाक खूब व पसंदीदे, एक अच्छा अखलाक और पसंदीदा अखलाक, तंदुरुस्ती व सलामती, सेहत और तंदुरुस्ती, इल्म व सवाद। सवाद से मुराद यहाँ पे वही सवाद है यानी दानिश। इल्म सवाद भी इल्म को कहते हैं, सीखने को कहते हैं, यानी इल्म और दानिश। व पेशे, हुनरो पेशा। او معتقد بود که کودکان ابتدا باید قرآن و ادب بیاموزند۔ उनका अकीदा ये था, वो ये कहते थे कि बच्चे इब्तदा में कुरान और आदाब सीखें। वसिपस मशगूल तहसील शवंद, उसके बाद तहसील के लिए मशगूल हो जाएं, तालीम के लिए मशगूल हो जाएं। बाद از آن کم کم به شناخت استعداد خویش در زمینه‌های مختلف بپردازند تا در همان زمینه که استعداد دارند تلاش کنند। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उन्हें मुख्तलिफ शोबों में अपनी सलाहियतों को पहचानना शुरू कर देना चाहिए। फिर उन्हें जिस शोबे में वो सलाहियत रखते हैं वो अपनी सलाहियतों को पहचाने और उस शोबे में काम करें। इन दानिशमंद बुजुर्ग वर्जिश रो बराए सलामती बदन बिस्यार लाजिम व ज़रूरी मिदानिस्त। ये बहुत बड़े दानिशमंद वर्जिश को बदन की सलामती के लिए बहुत ही लाजिम और ज़रूरी समझते थे। वह सिफारिश मिकर्द के दर तालीम व तरबियत फर्जंदान मान नबायत अज वर्जिश गाफिल शवीम, और ताकीद करते थे कि हम अपने बच्चों की तालीम और तरबियत में उनकी वर्जिश से गाफिल हमें नहीं होना चाहिए। नुक्ते दीगर इनके ऊ एतकाद दाश्त। इसके अलावा एक और नुक्ता है, वो ये है कि उनका ये भी अकीदा था कि कूदकान रा बायद आज सिने 6 सालगी बे मदरसे फरस्ताद व दर इन सिन बायद तालीम व तरबियत ऑनहा रा बेशिकल रस्मी आगाज करद। इस बात पे भी एतकाद रखते थे कि बच्चों को बायद और हतमन 6 साल की उम्र में मदरसे में भेज देना चाहिए ताकि वो वहाँ पे तालीम और तरबियत सीख सकें 6 साल की उम्र में। नजरात अबू अली सीना के बारगे रफ्ते आज दीन बुजुर्ग इस्लाम मी बाशद इमरूज पास از حدوداً 1000 साल در بسیاری از کشورها مورد توجه قرار گرفته و به صورت رسمی اجرا می گردد۔ अबू अली सीना का ये नज़रिया ये इस्लाम से, दीन इस्लाम से माखूज है और ये 1000 साल बाद फिर से ये नज़रिया मौरद तवज्जो है और कई ममालिक में ये नज़रिया फिर से नाफिज किया जा रहा है। अब हम पढ़ेंगे सबक नंबर 13 के अल्फाज और उनके मायना। सबसे पहला लफ्ज़ बख्शीदन यानी गुज़श्त करदन यानी माफ करना, बदगुई बदकलामी, बल्कि बल्कि, बेनियाज करदन बेनियाज कर देना, पिन्हा दादन पना देना, पेशवा यानी इमाम, ताबे हाल अभी तक, साबित शुदन साबित होना, जानशीन जानशीन, ख्याल करदन ख्याल करना, गुमान करदन गुमान करना, दुशनाम गाली, रांदे शुदन निकाल देना, साकित शुदन खामोश होना, सौगंध सौगंध यानी कसम, शर्मिंदे शर्मिंदा, सब्र करदन सब्र करना, गरीब गरीब, फरेब खूरदन धोखा खाना, फरेब दादन धोखा देना, कस्द इरादा, किरदार
کردار گریستان لازم ہونا مہمان مہمان نہ تنہا یعنی نہ فقط. ان الفاظوں کو پڑھیں گے رواں. بخشیدن گذشت کردن بدگویی بلکه بینیاز کردن پنها دادن پیشوا امام تابع حال ثابت شدن جانشین خیال کردن گمان کردن دشنام رانده شدن ساکت شدن سوگند شرمنده صبر کردن گریب فریب خوردن قصد کردار گریستن گرفتار گفته ها لازم داشتن مہمان نہ تنہا. اب ہم پڑھیں گے درس اور ہمارے درس کا نام ہے اخلاق خوش و گذشت یعنی اچھے اخلاق. شروع کرتے ہیں درس کو. روزی یکی از مردم شام به مدینه آمد. ایک دن شام کا ایک انسان مدینے آیا. حضرت امام حسن را در کوچه دید و شناخت. مولا حسن کو اس نے رستے پہ دیکھ لیا اور پہچان لیا. او نہ تنہا به حضرت امام حسن سلام نکرد. اس نے نہ فقط اتنا کیا کہ مولا حسن کو سلام نہیں کیا فقط اتنا نہیں تھا بلکہ بے او دشنام ہم داد بلکہ مولا کو اس نے برا بھلا بھی کہا. یہاں دشنام سے مراد گالی دینا ہے. و تا می توانست از امام حسن و حضرت علی بدگویی کرد. اور جتنا اس سے ہو سکا اس نے مولا حسن اور مولا علی کے بارے میں بہت زیادہ بدگوئی اور بد کلامی اس شخص نے کی مولا حسن کے سامنے. امام حسن ہیچ نہ گفت. مولا حسن نے کچھ بھی نہیں کہا. و صبر کرد اور مولا نے صبر کیا. تا مرد شامی ساکت شد. مولا نے اس حد تک صبر کیا کہ وہ شامی شخص وہ بولتا رہا یہاں تک کہ وہ خاموش ہو گیا. آنگاه به او سلام کرد و با خوشرویی و مہربانی از حالش پرسید. جب وہ شخص خاموش ہو گیا اس وقت مولا نے اسے سلام کیا اور خوشروئی سے اور مہربانی سے اس کا حال پوچھا کہ کیسے ہو. و فرمود اور اس کے بعد مولا نے فرمایا گمان میکنم غریب ہستی. اور فرمایا کہ مجھے لگتا ہے کہ تم ناآشنا ہو. غریب سے مراد ناآشنا. مارا نیمی شناسی ہمیں نہیں جانتے. و از رفتار و کردار ما چیزی نیمی دانی اور ہمارے رفتار اور ہمارے کردار سے کچھ بھی نہیں جانتے ہو. گفته های معاویه تو را فریب داده است. معاویہ نے جتنا تم سے بولا ہے اس نے تمہیں دھوکہ دیا ہوا ہے یعنی جتنا ہمارے بارے میں جتنی غلط فہمیاں معاویہ نے تمہارے دل میں ڈالی ہوئی ہیں اس نے فریب دیا ہے تمہیں دھوکہ دیا ہوا ہے. آنچه درباره یہ پدرم گفتی درست نیست. وہ چیزیں جو میرے والد کے بارے میں تم نے ابھی ابھی کہا ہے وہ ساری چیزیں صحیح نہیں ہیں وہ ساری غلط ہیں. ولی چون قصد بدی نداری و فریب خورده‌ای تو را میبخشم. کیونکہ تم برائی کا ارادہ نہیں رکھتے اور تم نے خود فریب کھایا ہوا ہے تم نے خود دھوکہ کھایا ہوا ہے. تمہیں نہیں پتا تم کیا کہہ رہے ہو تم جو کہہ رہے ہو سنی سنائی باتیں بول رہے ہو اس لیے میں نے تمہیں بخش دیا معاف کر دیا. ہر چیز لازم داری بگو تا بے تو بدہم. جو چیز بھی تمہیں چاہیے جس چیز کی ضرورت ہو مجھے بولو میں تمہیں دے دوں گا. اگر لباس نہ داری بے تو لباس می دہم. اگر تمہارے پاس کپڑے نہیں ہیں لباس نہیں ہے تو میں تمہیں لباس دیتا ہوں. اگر محتاج ہستی بی نیازت می کنم. اگر محتاج ہو میں تمہیں بے نیاز کر دوں گا. اگر راندے شدہ ای پناہت می دہم. اگر اپنے شہر سے یا اپنے ملک سے نکال دیے گئے ہو تو میں تمہیں پناہ دیتا ہوں. بس بے خانہ یہ من بیا و مہمان من باش. بس میرے گھر آ جاؤ اور میرے مہمان بن جاؤ. آن مرد وقتی اخلاق خوش و گذشت امام حسن را دید از گفتار خود شرمنده شد. اس شخص نے جب مولا کا اس طرح کا خوش اخلاقی طریقہ اور رویہ دیکھا تو وہ اپنے کیے پہ شرمندہ ہو گیا. گریست و گفت وہ رونے لگا اور رو کے کہنے لگا اے پسر پیغمبر برای من ثابت شد کہ تو امام و جانشین پیغمبر ہستی. اے پیغمبر کے بیٹے میرے لیے ثابت ہو گیا کہ تم امام ہو اور
پیغمبر کے جانشین ہو. خدا بہتر میداند که چه کسی را امام و پیشوا قرار دهد. وہ شخص کہنے لگا کہ خدا بہتر جانتا ہے کہ خدا کسے امام اور کسے پیشوا بنائے. اے پیسرے رسول خدا، اے رسول خدا کے بیٹے، بے خدا سوگند، خدا کی قسم، تا به حال خیال می کردم که تو و پدرت بدترین مردم هستید. ابھی تک میں یہ سوچ رہا تھا کہ تم اور تمہارے والد دنیا کے سب سے بدترین ہو. اما اکنون فهمیدم که شما بہترین مردم روی زمین هستید. لیکن ابھی میں سمجھ گیا کہ آپ لوگ روی زمین پر بہترین انسان ہو. سپس آن مرد همراه امام حسن به خانه شان رفت و مہمان آن حضرت شد. اس کے بعد وہ شخص مولا حسن کے ساتھ مولا کے گھر گیا اور مولا کا مہمان بن گیا. آج کی کلاس کو ہم یہیں پہ ختم کرتے ہیں. آج ہم نے درس پڑھا اور الفاظ و معنی پڑھا. آج کی کلاس کے حوالے سے کوئی بھی سوال ہو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. اور اگر آج آپ لوگوں کو مزید کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. بہت شکریہ. اللہ حافظ.